أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، بزرگوں پیارے بھائیوں، اللہ نے دنیا کی زندگی ذمہ داریوں کی بتائی ہے کہ یہ ذمہ داریوں کی زندگی ہے، غفلت کی یا منجالی کی منجالی کے لیے یہ نہیں بنائی گئی، بلکہ ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے بنائی گئی. ساری طاقتیں، آنکھوں کی، کانوں کی، ہاتھ پاؤں کی، دل، دماغ، مال، یہ سب اسباب صرف ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے ہم کو ملا. یہ دعوت ہے اللہ، روزی کا ذمہ اللہ کہتے ہیں کہ میں ہوں، میں تم سے روزی نہیں چاہتا بلکہ روزی کا ذمہ دار تمہاری میں ہوں، حیات کا بھی میں ذمہ دار ہوں، سب چیزوں کا میں ذمہ دار ہوں، لیکن تمہارے ذمے کہ تمہارے ذمے جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے حکموں کو پورا کرنا، یہ ہمارے ذمے. یہ پیغام ہے، یہی دعوت ہے، یہی مقصد ہے کہ زندگی ہماری بنے حکموں والی. زندگی بہت قیمتی ہے، ایک ہی مرتبہ ملتی ہے. آج کا دن ملا ہے تو بس آج کا دن، پھر یہ دن کبھی نہیں ملے گا. اس طرح سے روزانہ ایک ایک دن ملتا ہے، دو دن مل گیا پھر وہ نہیں ملے گا، وہ گیا. کہتے ہیں کہ اپنی زندگی کو قیمتی بناؤ. حدیث پاک میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرماتے ہیں کہ دو چیزیں بڑی نعمتیں ہیں، بڑا انعام ہے اللہ کا، دو چیزیں. وہ اللہ تو بطور انعام کے لیے دیتے ہیں یہ دونوں چیزیں، مگر لوگ اس میں کھوٹ کھاتے ہیں، کھوٹ میں رہتے ہیں، اس انعام سے، اس نعمت سے فائدہ نہیں اٹھاتے. اکثر وہ ہیں کہ جو کھوٹ کھاتے ہیں. وہ دو نعمتیں ہیں، فرمایا نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس. بہت لوگ کھوٹ کھانے والے ہیں، حالانکہ اللہ دونوں نعمتیں دے چکے ہیں ان کو. میری بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ کیا ہے وہ دو نعمتیں؟ فرمایا ایک نعمت ہے تندرستی کی. تندرستی کتنی بڑی نعمت ہے، کون سے بازار میں ملتی ہے بولو؟ کہیں نہیں ملتی. تندرستی آدمی کو ملے، یہ بڑا انعام ہے، کیونکہ بیمار تو ہر چیز کا محتاج ہوتا ہے، پانی کا بھی محتاج، اپنے عادت پوری کرنا کے محتاج، اٹھنے کا بھی محتاج، کیونکہ بیمار ہو گئے. ایک بڑی نعمت جو ملی گئی ہے فرمایا وہ ہے صحت و تندرستی. زندگی کا اکثر وقت انسان کا تندرستی میں گزرتا ہے، آخر میں بیمار ہوتا ہے، مرنے سے پہلے. عام بات یہ ہے، کیوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھ کو عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، اپنے حکموں کو پورا کرنے کے لیے پیدا کیا ہے. اگر وہ تندرست نہیں ہوگا تو کیسے حکم پورا کرے گا؟
حکمت کا بھی یہی تقاضا رہے کہ تندرستی ملے, اس کا دماغ بھی صحیح ہو, اس کا بدن کا ہر حصہ صحیح ہو, وہ کام کر رہا ہو, یہ تندرستی بڑی نعمت ہے. جو کچھ آدمی کر سکے گا وہ صحت کے زمانے میں, وہ تندرستی کے زمانے میں ہی کر سکے گا, یہ بڑی نعمت. علماء نے فرمایا ہے کہ تندرستی کی حفاظت کرنا واجب ہے. کیا ہے کہ تندرستی کی حفاظت کرو, جس طرح مال کی حفاظت کرتے ہو تو مال کی حفاظت کرتے ہیں, کرتے مال سے زیادہ یہ ضروری ہے. تندرستی ہوگی تو مال بھی کمائے گا, اور تندرستی نہیں ہوگی تو مال خرچ کرنا پڑے گا بیماری میں. اس میں حکم ہے یہ تندرستی کی کیا کرو, تندرستی کی حفاظت کرو. یہ بڑی نعمت ہے اور بڑی امانت ہے, بڑی امانت ہے. اس وجہ سے بڑی امانت ہے کہ تندرستی ہوگی تو وہ خدا کا حکم پورا کر سکے گا, کسی کی خدمت کر سکے گا, ذمہ داری آئے گی وہ پوری کر سکے گا. ایک چیز بھی اگر اندر خراب ہو, دماغ خراب ہو گیا پاگل, جانور کی طرح ہو جائے, دماغ خراب ہو گیا, پیٹ خراب ہو گیا, تو چین نہیں ہے. اس لیے فرمایا کہ دو نعمتیں بڑی ہے, مگر اس میں لوگ کھوٹ کھاتے ہیں کہ اپنی تندرستی سے فائدہ نہیں ہوتا. دی گئی ہے ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے, اللہ کی عبادت کرے, مخلوق کی خدمت کرے. کیا کرے تندرستی میں, کیا کرے کہ اللہ کی عبادت کرے. عبادت کے لیے پیدا ہوا حدیثوں میں ہے کہ اپنی تندرستی کے زمانے میں کو غنیمت سمجھو بیماری سے پہلے. بیمار ہو گیا تو میرا کسی کام کا نہیں ہے, کہ اپنی زندگی اپنے اوپر بھی بوجھ ہے, اس کے گھر والوں پر بھی بوجھ ہے. یہ اپنی تندرستی کو غنیمت سمجھنا چاہیے اور اس کی عبادت کرنی چاہیے تاکہ تندرستی خراب نہ ہو. اس سے حفاظت کرنی چاہیے کہ تندرستی کی وجہ سے جو ذمہ داریاں اللہ تعالیٰ کی ہمارے اوپر آئے وہ تندرستی کی وجہ سے ہی پوری ہوگی. اس کو کیسے پوری ہوگی, محنت بھی آدمی کرے گا تو تندرستی کی وجہ سے کرے گا, نہیں تو کیسے کرے گا. اپنی تندرستی کو اللہ کی نعمت بھی سمجھنا اور اپنی تندرستی کو اللہ کی امانت بھی سمجھنا, یہ اللہ نے ہم کو امانت دی, اس کو بگاڑنا نہیں ہے. اس کو فضول باتوں میں, لغو باتوں میں, گناہوں میں, تندرستی کو گناہوں میں, یہ کتنا بڑا ظلم ہے کہ تندرستی کو گناہ میں لگا رہے. جڑم اپنی ذات پر بہت بڑا جڑم اپنی ذات پر ہے, آپ کے آدمی گناہ کر رہا ہے. سمجھ نہیں بات, اس لیے نیت کرو کہ اپنی تندرستی کی حفاظت کریں گے. ادھر ادھر کسی نے کھائے, ادھر ادھر سے کام کرے, تندرستی بگڑے, یہ امانت ہے. یہ سوال ہوگا
کو تندرستی دی تھی، تندرستی میں کیا کیا؟
روز کو دوا خانہ داخل کیا, روزہ بھی رکھنا ہے, اس کے پاس روزانہ جانا آنا, اس کا کھانا پہنچانا, پھر واپس آ کر تراوی پڑھنا, ایک بڑا مسئلہ ہو گیا. ان کے گھر میں ایک آدمی بیمار ہو گیا تو ہم لوگوں کی فرصت ایسے کیسے پہ جاتے ہیں, کسی تکلیف میں, کسی مصیبت میں پلس گیا, اپنے یا اپنے گھر والوں کی, اب یہ ہوگا کام. اس لیے کہتے ہیں دوسری نعمت فرصت ہے, اپنی فرصت سے فائدہ اٹھاؤ اور آخرت کے جو کام کر سکتے ہو وہ کرو, اور بڑے بڑے کام کرو. بڑے بڑے کام کرو, بڑے بڑے کام کرے جس کا آخرت میں بڑا بدلہ ملے. اللہ تعالیٰ بڑا بدلہ دیتے ہیں. ابھی آپ نے اثر کے نماز کیا ملے گا؟ انہوں نے فرمایا من سندل کر دیں دخل الجنہ, جو آدمی دو ٹھنڈی نمازیں پڑھے وہ جنت میں جاوے. دو ٹھنڈی نماز کیا؟ ایک عصر اور ایک فجر. عصر مشغولی کا وقت ہے, فجر راحت کا وقت ہے, تو راحت کو چھوڑ دیں, دنیا کی مشغولی کو چھوڑ دیں اور عصر کی نماز میں آوے, فجر کی نماز میں آوے. مثال ہے کہ اپنی فرصت کے زمانے کو اللہ کی عبادت میں لگاوے, اللہ کے دین کی محنت میں لگاوے, کیونکہ اللہ کے دین کی محنت سے اللہ کی عبادت زندہ ہوگی دنیا میں. دین کی محنت ہوگی, دین زندہ ہوگا, اللہ کی عبادت زندہ ہوگی, لوگ اللہ کی عبادت کریں گے, ان کے لیے اللہ کی عبادت کرنے کے راستے کھلیں گے. دعوت کی محنت سے مشغول مشغول لوگ اور غافل غافل لوگ, ان کے لیے راستے کھل جاتے ہیں اور وہ راستے پر آ جاتے ہیں دین کی محنت کرنے کی وجہ سے. اسے کہتے ہیں کہ اپنی فرصت کو, اپنی تندرستی کو آخرت بنانے پر لگاؤ. عام حکم ہے اللہ تعالیٰ کا, وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا وَأَحْسِن كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ وَلَا تَبْغِ الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ. ایک نصیحت ہے جو اللہ تعالیٰ نے قارون کو کی تھی, کیونکہ اس کو اللہ نے مالدار بھی بنایا تھا. مال بھی بڑی نعمت ہے, تندرستی بھی بڑی نعمت ہے, اولاد بھی بڑی نعمت ہے, ہم تو نعمتوں میں ہی پل رہے ہیں. جی ہاں, اللہ دیتے ہیں, لیکن جس طرح میرے دوستو اللہ تعالیٰ نعمتیں دیتے ہیں, نعمتوں کے جواب میں کیا کرو گے؟ اللہ تجھے نعمتوں کے جواب میں کیا کیا؟ میں نے تو نعمتیں دیا اور تم نے کیا کیا؟ رہبری کی ہے, اللہ نے رہبری کی ہے. وَابْتَغِ فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةَ, جو چیز تجھ کو اللہ نے دی ہے, تندرستی دی ہے, مال دی ہے, دنیا میں عزت وجاہت دی ہے, تو تو ان چیزوں سے اپنی آخرت بنا لے. دنیا سے آخرت بنانے والا عقل مند ہے. کیونکہ دنیا فنا ہونے والی ہے, فنا ہونے والی چیز سے باقی رہنے والی چیز بنائی, تو سمجھدار ہوا نہیں ہوا. الکی سمندان نفسہ وعمل لما بعد الموت, باہوش آدمی وہ ہے جو اپنے ذات پر قابو کرے. اپنے ذات پر قابو کرنے کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے حکموں پر اپنے آپ کو چلا لے, گناہ نہ کرے, حکم نہ توڑے, عبادت نہ چھوڑے,
وہ سمجھدار ہے. تو فرمایا الکیس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت, اپنی ذات پر قابو کرے, یعنی موت کے بعد کام آنے والا عمل آج کرے, کل کی خبر نہیں ہے, کل کی نہیں پل کی خبر نہیں ہے. کل تو بہت دور ہے, کل کی خبر نہیں ہے, ایک پل کے بعد کیا ہو جائے گا. تو یہ ہمیشہ یاد رکھنے کی چیز ہے, اللہ نے اسے یاد دہانے کی ہے, میں نے آنے والے کل کے لیے کیا مجھے کیا کرنا ہے اور مجھے کیا کرنا چاہیے. بل تنظر نفس ما قدمت لغد, ہر آدمی سوچا کرے, ہر آدمی سوچا کرے کہ ایک کل جو مجھ پر آنے والی ہے یعنی موت, اس کے لیے میں نے کیا کیا. موت آنے والی ہے, میں نے اس موت کے لیے کیا تیاری کی ہے, یہ آدمی سوچا کرے. تو موت کے بعد کام آنے کے لیے میرے دوستوں سوائے دین کے اور کچھ نہیں کہ اپنے آپ کو دیندار بناؤ. کیا بناؤ؟ اپنے آپ کو دیندار بناؤ, یہ تقاضا. اپنے آپ کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ, یہ تقاضا ہے. یہ تقاضا ہے کہ اپنے آپ کو دوزخ سے بچاؤ, اپنے اہل و عیال کو, گھر والوں کو دوزخ سے بچاؤ, یہ تقاضا ہے. اس کو ہم بھولے ہوئے ہیں. اپنے گھر والوں کو راحت دیتے ہیں, سردی گرمی کا سامان دیتے ہیں, دوا دارو دیتے ہیں, یہ ٹھیک ہے. ایسے گھر والوں کو دوزخ سے بچاؤ. دوزخ سے کیسے بچائیں گے؟ کہ ان کو دین سکھاؤ. کیا سکھاؤ؟ جب وہ دین سیکھیں گے اور دین پر عمل کریں گے تو یہ دوزخ سے بچ جائیں گے. ہر آدمی کے لیے یہ حکم کہ وہ اپنے آپ کو دوزخ سے بچائے. تو دوزخ سے وہ بچے گا جو اللہ کی نافرمانی سے بچے گا. اس لیے میرے جو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم پہلے اپنے ایمان بناویں, اپنا یقین بناویں, اپنے اندر خدا تعالیٰ کا خوف پیدا کریں. اس کی طرف دھیان نہیں ہے, روزی روٹی کا دھیان ہے, مالدار بننے کا شوق ہے ہر ایک کو. ہاں آج کا دور ہے, یہ مالدار بننا ہے, مالدار بننے کا شوق ہے, مالدار بننے کی فکر ہے. کہ مالدار کا آدمی بننا پہلے دیندار بننا. دیندار بنے گا تو مال کو صحیح استعمال کرے گا, مال کو اللہ نے کیوں پیدا کیا ہے, سونا پیدا کیا, چاندی پیدا کی, زمین سے چیزیں اٹھتی ہیں, مال اس کو کیوں پیدا کیا, یہ سوچا کبھی؟ یہ لوگ پیدا کر رہے ہیں, سردار بینوں کو کتنا مال آ رہا ہے, فیکٹریوں میں سے مال آ رہا ہے, باغوں میں سے, کھیتوں میں سے بھی. یہ مال کے پھیلنے کا زمانہ ہے, قیامت کے قریب لوگوں پر مال پھیل جائے گا. حدیثوں میں لیکن سوچنا یہ ہے میرے دوستو کہ مال کو کیوں پیدا کیا, یہ سوچا آپ حضرات نے؟ مال جمع کرتے ہیں تو سوچیں کہ اس کو کیوں پیدا کیا اور یہ جمع کر کے کیا کرنا ہے. یہی مصیبت ہے ہمارے اوپر, ایک مصیبت ہمارے اوپر ہماری جہالت کی ہے.
ہم جاہل ہیں، نادان ہیں۔ میں نے پوچھا آپ سے کہ مال کو مال کیوں پیدا کیا، تو اسی خبر نہیں ہے۔ کیوں کہ دین سیکھا نہیں ہے، دین پیدا کیا گیا۔ میرے بھائیو، مال کو اللہ تعالیٰ نے
नहीं तो दुनिया में ऐसा नहीं है, दुनिया में आप बिल बिजली का बिल नहीं अदा करोगे तो कट हो जाएगा कनेक्शन। अल्लाह ऐसा नहीं करता कि कोई आंखों से गुनाह करता है तो उसको अंधा कर दे, अंधा कर सकते हैं, उसको गूंगा कर दे लाइसेंस कर तो कट हो जाते हैं, और दूसरे ताल्लुक दूसरे ताल्लुक होते हैं वो चीज़ें कट हो जाती है, अल्लाह भी कट कर सकते हैं, इसको अंधा कर दिया इसको बेहरा कर दिया, मगर ऐसा नहीं करता। बच्चे अपनी नियमतें देते रहते हैं और ये देते हैं आप अदा करने के लिए, ये सबक है कि माल अल्लाह ने हक अदा करने के लिए दिया, लेकिन हक जानने के लिए दीन सीखना जरूरी है। इल्मे दीन जो सीखेंगे इल्मे दीन तो पता चलेगा कि अल्लाह का क्या हक है, रसूल का क्या हक है, माँ बाप का क्या हक है, मुसाफिर का क्या हक है, बल्कि अपनी जात का क्या हक है मुझ पर, मेरी जात का मुझ पर क्या हक है बताओ। हर आदमी सोचते कि मेरी जात का मुझ पर क्या हक है, नहीं पता नहीं है कि मेरी जात का मुझ पर क्या हक है, इसलिए दीन सीखना जरूरी है। अल्लाह के दीन की ये मेहनत इसी वजह से हर आदमी के अंदर इस बात आ जावे कि मुझे हक अदा करना है, हक अदा करके मरना है, कि दुनिया को अल्लाह ताला ने हक अदा करने की जगह बनाया है और आखिरत को बदला पाने की जगह बताया, जो हक अदा करके जाएगा वो बदला पाएगा, जो हक मार के जाएगा वो कैसे बदला पाएगा, वो तो पकड़ में आएगा। इसलिए मेरे भाइयों दुनिया की जिंदगी जिम्मेदारी की जिंदगी है, अपने अंदर अल्लाह का ताल्लुक पैदा करना है। क्या पैदा करना है? क्यों? कि जितने ताल्लुकात हैं वो मौत पर खत्म हो जाएंगे। ताजिर का ताल्लुक तिजारत से है कि वो मौत पर खत्म, हाकिम का ताल्लुक हुकूमत से है उसके ओहदे से है उसकी मौत पर खत्म, जितने ताल्लुकात हैं वो मौत पर खत्म हो जाएंगे। माल हो रिश्तेदार हो, रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये समझाते थे कि आदमी के मरने के बाद तीन चीज़ें उसके साथ होती हैं, एक उसके माल असबाब उसकी दुनिया, वो तो उसके मर से ही खत्म, वो दूसरों की हो गई। जी हाँ, अब उसके लिए कुछ नहीं है, जब उसके पीछे उसके माल होते हैं, उसके रिश्तेदार होते हैं, उसके अमाल होते हैं, तीन चीज़ें होती हैं, तो माल तो मरते ही ख़त्म हो गया, अब तो अगर उसका नाम या नाम बदल जाएगा कि भाई ये जो प्रॉपर्टी फलां की थी कि वो तो ऑफ हो गई और हमारे नाम पर लिख लो, या ऐसे ही रिश्तेदारी है कि वो भी ख़त्म, कब्र तक जाएंगे रिश्तेदार आगे नहीं जा सकते। और इसमें कि तुम्हारे रिश्तेदार तुम्हारे कब्र तक जाएंगे, सपनाएंगे, तुम्हारा अच्छा जिक्र करेंगे कि हमारे अब्बा ऐसे थे, हमारे भाई ऐसे थे, हमारे दादा ऐसे थे, ऐसी बातें करेंगे क्या, फिर भूल जाएंगे। अब आदमी के साथ जो चीज़ जाएगी फरमाया उसका अमल जाएगा, नमाज कब्र में दाहिनी तरफ होगी, रोज़ा बाईं तरफ होगा, कलमा सर की तरफ होगा, ज़कात पैरों की तरफ होगी। अगर दी है तो नहीं किया है कि फिर मुसीबत होगी। इसलिए फरमाया कि मैंने कोई मंजर कोई जगह कब्र से ज़्यादा भयानक नहीं देखी है, लोग उससे काफ़ी हैं कि कब्र कितनी भयानक जगह है, लाखों मन मिट्टी के नीचे वो अकेला है अंधेरे में, इसे फरमाया कि मैंने सबसे ज़्यादा खतरनाक चीज़ कब्र को पाया है,
لوگ اس سے غافل ہیں. اس لیے میں نے اس کو حکم ہوا ہے کہ اپنی قبر کے لیے اپنے آخرت کے لیے تیاری کرو. وقت بھی بیما عطا کرتا ہوتا رہتا کہ جو چیز اللہ تعالیٰ نے تمہیں دی ہے اسے اپنا دین بناؤ, اپنی آخرت بناؤ. یہی دعوت ہے, یہی یہ محنت ہے کہ اس محنت سے زندگی میں دین آئے گا. اس لیے کہتے ہیں لوگوں سے کہ اللہ کے راستے میں نکلیں اور دین کی محنت کریں اور دین کو سیکھیں تاکہ پتہ چلے کہ کیا حق ہے میرے اوپر, نہیں تو آدمی دنیا جمع کر کے مر جائے گا, ہاں چھوڑ کے مر جائے گا. جب آدمی مر جاتا ہے, حدیثوں میں مر جاتا ہے تو لوگ پوچھتے ہیں کہ وہ جو مر گئے تو ان کے پیچھے کون ہے, کہ ان کے بیٹے ہیں, ان کی جائیداد ہے, یہ لوگ بات کرتے ہیں. اوپر فرشتے پوچھتے ہیں کہ وہ جو یہاں آیا ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے, اس نے یہاں کے لیے کیا بھیجا ہے. فرشتے کو پوچھتے ہیں کہ یہاں کے لیے کیا بھیجا ہے, اور لوگ پوچھتے پیچھے کیا چھوڑا ہے. تو چھوڑنے والے چھوڑنے کی باتیں پوچھتے ہیں, تو وہ خود بھی چھوڑنے والے, جو پوچھ رہے ہیں وہ بھی چھوڑنے والے ہیں. اس لیے حکم ہے کہ اپنی آخرت بناؤ, اپنا ایمان ایسا بناؤ جو اللہ سے ڈراوے. ایمان ایسا بنانا چاہیے جو اللہ سے ڈراوے, اللہ کا ڈر نصیب ہو جاوے. اللہ کا ڈر نصیب ہو گیا کہ پھر آدمی ہر بھلائی کو کرے گا, ہر برائی سے بچے گا. جماعت میں نکل کر یہ باتیں سنائی جاتی ہیں, عذاب کی, ثواب کی, جنت کی, جہنم کی, تاکہ خوف پیدا ہو جائے. جس میں خوف پیدا ہوا وہ بچے گا, جس میں خوف نہیں ہے وہ نہیں بچے گا, وہ آوارہ ہو جائے گا. اللہ کے راستے میں نکلنے سے اندر خوف ملتا ہے, آخرت کی فکر ملتی ہے. اسے اللہ کے راستے میں وقت لگانا ہے اور دین کو سیکھنا ہے, اور ایسا سیکھیں کہ خود بھی سیکھیں اور دوسروں کو سکھا سکیں. ایسا سیکھیں, یہ نہیں کہ وقت گزار کر واپس آ گئے اور تھے ویسے کے ویسے رہ گئے, ایسا نہیں ہے. یہ مطلب نہیں ہے نکلنے کا, بلکہ دین سیکھو اور ایسا سیکھو کہ دوسروں کو سکھا سکو. کہ ہمارے ذمے ہے اپنے جیسے دیندار بننا, اور دنیا میں دینداری آوے اس کی محنت کرنا. یہ ہمارے ذمے ہے اپنے جیسے دیندار بننا, دنیا میں دین کی محنت, دنیا میں دینداری آوے. ہمارے گھروں میں, ہمارے بچوں میں, ہمارے محلوں میں, پورے عالم میں دین آوے, یہ ہماری ذمہ داری ہے. یعنی محنت کرنا ہمارے ذمے ہے, کرے گا اللہ. وہ جب دین ہوگا تو اللہ کی مدد ہوگی, دین نہیں ہے تو اللہ کی مدد کیسے ہوگی. گناہ کرنے کی وجہ سے تھوڑی مدد ملتی ہے, نماز چھوڑنے سے مدد ملتی ہے کہ نماز ادا کرنے سے مدد ملتی ہے؟ مدد تو نماز ادا کرنے سے ملے گی. جیسے دین پر ہوں گے تو مددیں ہوگی, تو دعائیں قبول ہوگی, تو برکتیں آئے گی. دین نہیں ہے تو کیسے ملے گی؟ اس لیے میرے بھائیو, ارادے کرو کہ انشاءاللہ اپنی زندگی کو کھوٹ سے بچانا ہے, اپنی فرصت کو کھوٹ سے بچانا ہے. فرصت میں کھوٹ میں رہے موبائلوں میں, ادھر ادھر کی چیزوں میں, بلکہ بہترین چیزیں کہ اللہ کے ذکر کی پابندی کریں, عبادت کی پابندی کریں, تلاوت کی پابندی کریں, اور اللہ کے راستے میں وقت لگا کر اپنے آپ کو زندہ پاؤں. کریں گے انشاءاللہ. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لي ولوالدي واغفر يا رب لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا, وإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم
اللهم اهدنا الى سواء السبيل اللهم اهد نفوسنا تقواها وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها ربنا ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اے اللہ ہماری مغفرت فرما ہم تیرے پاک دربار میں گنہگار ہیں ہماری اور پوری امت کی مغفرت فرما اے اللہ ہماری اور پوری امت کی پوری مغفرت فرما امت سے درگزر فرما امت پر سے اپنے ناراضگی کو اٹھا لے مولا پوری پوری امت کو آپ کی رضا والے راستے پر ڈال دے امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے امت کی صلاحیتوں کو اے اللہ برباد ہونے سے بچا لے امت کے مالوں کی جانوں کی آبرو کی دین ایمان کی اے اللہ ہر جگہ عبادت فرما ہر وقت عبادت فرما ایک ایک امتی کو اے اللہ اپنے دین پر اور دین کے کام میں لگنے والا بنا دے اور موت تک استقامت اور اخلاص کے ساتھ اپنے دین پر جمنے والا بنا دے تیری نافرمانیوں سے ہماری اور پوری امت کی پوری پوری عبادت فرما دعوت والے اس کام میں ہمارے لیے برکت و قدر فرما ہم کو یہ نعمت نصیب فرما ایک ایک امتی کو نصیب فرما موت تک نصیب فرما زندگی کے جتنے دن باقی رہے اے اللہ تیرے حکموں پر گزر جاوے اے اللہ مرنے کا وقت آوے حسن خاتمہ نصیب فرما کامل ایمان پر خاتمہ نصیب فرما موت اور مآباد موت میں ہمارے لیے برکت مقدر فرما موت کے بعد کی ہلاکتوں سے حفاظت فرما موت کے بعد آنے والی ابدی رحمتوں سے ہمیشہ کے لیے مالا مال فرما میرے راستے میں جانے والے تمام بندے جو جا رہے ہیں اے اللہ ان کی بھرپور مدد فرما ان کے مال کے اہل و عیال کی حفاظت فرما ان کے سفر میں نکلنے کو قبول فرما حق اور ہدایت ان کو بھی نصیب فرما اور جہاں جہاں یہ پہنچ جانے ان کو بھی حق اور ہدایت سے مالا مال فرما امت کی پریشانیوں کو دور فرما اے اللہ امت کی پریشانیوں کو دور فرما بیماروں کو صحت عطا فرما محتاجوں کی مدد فرما قرضداروں کو قرضوں میں سے نجات دے حلال پاک روزیوں کے دروازے امت پر کھول دے آرام کے رزق سے ہماری اور امت کی عبادت فرما اے اللہ جتنے خیر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی ہے اے مولا ہم کو بھی عطا فرما جس دن شرور سے جن فتنوں سے اے جن کی مصیبتوں سے پناہ مانگی ہے ان تمام بیماریوں سے پریشانیوں سے ہماری بھی حفاظت فرما جن بھائیوں دوستوں نے دعاؤں کے لیے کہا لکھا ہو یا اللہ ان کی جائز مرادیں پوری فرما ان کی جائز مرادیں پوری فرما ان کے کاموں کو آسان فرما ان کے لیے برکت مقدر فرما اے اللہ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم